قلبه وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا جد الحسن والحسين اللہ تعالیٰ کا بے پایان لطف و کرم اس نے اپنی توفیق خاص کے ساتھ ہمیں اپنے گھر بلایا اور اپنی بارگاہ میں جھکنے کا موقع عطا فرمایا دعا ہے خالق کائنات ہماری حاضری غلطیوں سے پاک کر کے اپنی پاک بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کے مہینے کی آمد آمد ہے اس سلسلے میں میں آج چند روایات نعمت کبریٰ سے پڑھنے کی سعادت حاصل کروں گا یہ نعمت کبریٰ امام ابن حجر مکی الشافعی القادری نے لکھی جو 974 ہجری میں فوت ہو گئے تھے